کیا تم نے اس شخص کو دیکھا جو روزے جزا کو جھٹلاتا ہے؟ یہ وہی بدبخت ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے اور نادار کو کھانا کھلانے کے لیے لوگوں کو ترغیب نہیں دیتا۔ ماہ رمضان برکتوں برا مہینہ، مگر جن کے چولہے غربت نے بجھا دیے وہ اس رمضان روزے کیسے رکھیں گے؟ آغوش ٹرسٹ چولہے جلاؤ پروگرام شروع کر رہا ہے۔ ہمارے پاس ہزاروں مستحق افراد کی درخواستیں موجود ہیں جن کو سحر اور افطار میں راشن کی اشد ضرورت ہے۔ آئیے ہمارا ساتھ دیجئے اور اپنے ہاتھوں سے راشن تقسیم کیجئے۔ اپنی زکوٰۃ، خیرات اور صدقات کا درست استعمال کیجئے۔ ابھی کال کریں، اپنے عطیات ڈپازٹ کرائیں۔ آغوش ٹرسٹ، اکاؤنٹ نمبر 3048355000003 81، فیصل بینک، اسلام آباد۔